ترجمان پاکستان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے دعویٰ کیا ہے کہ مہنگائی کے کپتان اور کرپشن کے ڈان کا آج سے کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا ہے۔ اپنے ٹویٹر پیغام میں مریم اورنگزیب نے کہا کہ قوم کو مبارک ہو، چور، نالائق اور نااہل ٹولے کا آج سے کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا ہے۔ آٹا، چینی، بجلی، گیس اور ادویات چوروں اور کشمیر فروش کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا ہے۔ مدینہ کے مقدس نام پہ اپنی گھٹیا سیاست کرنے والے اور ترقی کی شرح 5.8% سے منفی کرنے والے کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا۔ عوام کو غریب اور بے روزگار کرنے والے کی الٹی گنتی کا آغاز ہو گیا ہے۔ تازہ ترین ویڈیوز کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیجیے تاکہ آپ کو ملے ہر اپڈیٹ سب سے پہلے۔